بلند آواز کے اندر سبحان اللہ بروز حشر بولیں گے مزہ دس تار بندے کا بالکل میں نے سچائی کو پیش کیا ہے اور حقیقت ہے شیر بیان فرمائے بلندی پر رہے میرا مدرسہ احسن برکات بلند آواز کے لیے آمین بلندی پر رہے میرا مدرسہ احسن برکات سلام علیکم.